बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में इतवार छुट्टी के दिन दहशत गर्दी के दो बड़े और इंतहाई तबाहकुन वाक़यात हुए हैं। बलोचिस्तान और डेरा इस्माइल खान दहशत गर्दों के हमलों का शिकार हो गए हैं और ईद से सिर्फ 3 दिन पहले एक बड़ा सवालिया निशान पाकिस्तान में अमन व अमान और सिक्योरिटी की सूरत हाल पर पैदा हो गया। अवाम ये सोच रहे हैं कि क्या वो अपने बच्चों, अपने अहले खाना, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ईद अमन की कैफियत में गुजार सकेंगे या खुदा न ख्वास्ता सिक्योरिटी के हवाले से पाकिस्तान को एक बार फिर शदीद तरीन मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। बलोचिस्तान में क्या हुआ? तबाहकुन मनाजर, मासूमों के ख्वाब हमेशा के लिए दफन, औरतें, बच्चे, धुआं, आग और हर तरफ चीखो पुकार। BLA ने चमन फाटक पर होने वाले इस दहशतगर्दाना वाक़े की जिम्मेदारी कबूल कर ली है और दावा यह किया है कि उनका निशाना फौजी अहलकार थे। इस पूरे वाक़े की तफसीलात आपके सामने रखते हैं, लेकिन डेरा इस्माइल खान का वाक़या भी इंतहाई हैरत अंगेज, इंतहाई खौफनाक। वहाँ भी दहशत गर्दों का एक हमला होता है जिसमें 4 अफराद जाँ बहक हो जाते हैं और इन 4 अफराद में अमन कमेटी के 3 अरकान भी शामिल हैं। ये सब कुछ पाकिस्तान में एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब पाकिस्तान अमेरिका और ईरान के दरमियान सालसी का किरदार अदा कर रहा है। मशरक़ वस्ता की जंग रुकवाने के लिए पाकिस्तान के अपने घर के अंदर मगर आग लगी हुई है। सूरत हाल इस वक्त यह है कि चुनतखब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब चीन के दौरे पर हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ईरान के बाद उनके भी दौरा चीन के हवाले से खबरें हैं। मरियम नवाज साहबा चंद दिन पहले बाकू से वतन वापस पहुंची हैं। सिंध हुकूमत अनमोल पिंकी साहिबा का शिकार है और सुहेल खान अफरीदी अपना आइनी और कानूनी हक मांग रहे हैं। और ऐसे में बलूचिस्तान, जिसके मुतल्लिक कहा जाता है कि वहाँ पाकिस्तान की ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट की हमायत याफ्ता हुकूमत है और वहाँ के हालात के हवाले से तर्जुमान समझे जाने वाले पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के मोहसिन नकवी साहब का यह फरमाना था कि बलूचिस्तान तो सिर्फ और सिर्फ एक SHO की मार है। सूरत हाल इस वक्त यह है कि कोयटा में चमन फाटक पर धमाका हुआ और सरकारी एहलकारों को लाने वाली ट्रेन की बोगियां, मुतअद्दिद गाड़ियां तबाह हो गईं। 20 के करीब अफराद की हलाकत का दावा कर रहे हैं गैर जानबदार ज़राए। 70 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। इतलात के मुताबिक ये जो जान से चले गए हैं लोग, इनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान के तर्जुमान शाहिद रिंद के मुताबिक इस वाक़े में हलाक होने वाले अफराद की तादाद 14 है, जिसमें फ्रंटियर कोर के 3 जवान शामिल हैं। ताहम बलूचिस्तान के आला पुलिस अफसर और सिविल इंतज़ामिया के जो ओहदेदार हैं वो कम से कम हलाकतों की तस्दीक 20 तक का खदशा ज़ाहिर कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इस तादाद में मज़ीद इजाफे का खदशा भी वो ज़ाहिर कर रहे हैं। धमाके की नोयत से मुतल्लिक ताहाल तफसीलात से अभी आगाह नहीं किया गया। ताहम जो ऐनी शाहिदीन मौजूद थे उन्होंने कहा कि बारूद से भरी गाड़ी ट्रेन से टकरा दी गई, जिसके बाद ज़ोरदार धमाका हुआ और फिर आग लग गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने चमन फाटक के करीब होने वाले इस धमाके की मजम्मत की है और कहा है कि ये बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ हैं और हम दहशतगर्दी की तमाम शक्लों को ख़त्म करने के लिए पुरअज़म हैं। दूसरी जानिब कलदम बलोच लिबरेशन आर्मी BLA ने धमाके की जिम्मेदारी कबूल की है। तंजीम के तर्जुमान की जानिब से जारी किए गए बयान में यह दावा किया गया है कि कोयटा कैंट से फौजी एहलकारों को लाने वाली ट्रेन को निशाना बनाया गया है। वफाकी वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी साहब के मुताबिक इतवार की सुबह कोयटा कैंट से आने वाली शटल ट्रेन चमन फाटक के करीब इस धमाके की जद में आई। इंजन समेत 3 कोचेस पटरी से उतर गईं, 2 कोचेस उलट गईं। उन्होंने इस वाक़े को बुज़दिलाना दहशतगर्दी करार दिया और कहा कि यह हमला कौमी अज़म को कमज़ोर नहीं कर सकता। एक बार फिर उन्होंने इंडिया और अफगानिस्तान से चलने वाले दहशत गर्द नेटवर्क्स के नाकाब अज़ाइम के मुतल्लिक बात किया कि उनके नापाक अज़ाइम को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। ऐनी शाहिदीन जो तफसीलात बता रहे हैं उनके मुताबिक इतवार के दिन सुबह 8 बजे के करीब जब शटल ट्रेन जो है वो कोयला फाटक से चमन फाटक के करीब पहुंची तो बारूदी मवाद से भरी एक गाड़ी ट्रेन से टकराई, जिसके नतीजे में ज़ोरदार धमाका हुआ। कोयटा रेलवे हुकाम का यह कहना है कि शटल ट्रेन में मुसाफिरों को कैंट स्टेशन से सिटी रेलवे स्टेशन लाया जा रहा था। इन मुसाफिरों ने
بعد میں جعفر ایکسپریس میں سوار ہونا تھا۔ اس سے پہلے جعفر ایکسپریس کا سانحہ بھی آپ کے سامنے ہے، بہت بڑی تباہی، اس کی ذمہ داری بھی BLA نے قبول کی تھی، اور اب جعفر ایکسپریس کے سانحے کے بعد یہ واقعہ پیش آیا۔ حکام یہ بتا رہے ہیں کہ یہاں سے ان مسافروں نے پشاور کا سفر شروع کرنا تھا۔ ان میں زیادہ تر سرکاری اور سیکیورٹی اہلکار شامل تھے جو عید کی چھٹیوں کے لیے اپنے آبائی علاقوں کی طرف جا رہے تھے۔ کتنے معصوموں کے خواب دفن ہو گئے، کتنے لوگ جو ہیں، کتنی عورتیں، کتنے بچے جو کہ اپنے جو ہے وہ اہل خانہ سے، اپنے جو ہے وہ فیملی کے سربراہوں سے ملنے کے لیے بے چین تھے عید کے موقع پر، ان کے اوپر قیامت ٹوٹ پڑی۔ اور آبائی علاقوں کی طرف جانے والے عید کی چھٹیوں کے دوران اس ہولناک اور تباہ کن جو دہشت گردانہ حملہ ہے اس کا شکار ہو گئے۔ جائے حادثہ پر اس وقت صورتحال یہ ہے کہ بوگیوں کو ٹریک سے ہٹایا جا رہا ہے، زخمیوں اور ہلاک ہونے والوں کو سول اسپتال ٹراما سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ میڈیا کو وہاں پر جانے کی اجازت نہیں ہے۔ جائے حادثہ پر فوج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار موجود ہیں۔ حکام کی جانب سے تاحال اس دھماکے کی نوعیت یا ہلاکتوں کے حوالے سے کوئی سرکاری بیان ابھی اس طرح سے سامنے نہیں آیا، تاہم ریلوے لائن کے اطراف کھڑی متعدد گاڑیاں تباہ ہو گئی ہیں۔ اور ضلع بلوچستان سرفراز بگٹی نے دھماکے کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ معصوم شہریوں، خواتین اور بچوں کو نشانہ بنا کر دہشت گرد اپنی صفاقی کا ثبوت دے رہے ہیں اور یہ کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ مقامی افراد یہ بتا رہے ہیں کہ شہر میں دور دور تک اس دھماکے کی آواز سنی گئی اور ریلوے لائن کے اطراف پارکنگ لاٹ میں موجود گاڑیاں بھی بڑی تعداد میں تباہ ہوئی ہیں۔ دھماکے کے بعد کوئٹہ شہر کے اسپتالوں میں، تمام اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ سیکیورٹی فورسز نے فوری طور پر علاقے کو گھیرے میں لے کر ریسکیو آپریشن شروع کر دیا اور امدادی کارروائیوں کے لیے ریسکیو ٹرک اور ریلیف ٹرین جو ہے وہ جائے وقوع کے اوپر موجود ہیں۔ ریلوے کی آپریشنل سرگرمیاں ان کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ فی الحال جو ہے وہ وقتی طور پر معطل ہونے کے بعد میں بلا تعطل جاری رہیں گی۔ اس واقعے کی رپورٹ بھی سامنے لائی جائے گی۔ جو وہاں کے ایک رہائشی ہیں فقیر آباد کے نصیر احمد، انہوں نے بتایا کہ ٹرین جا رہی تھی جس میں مسافر بھی تھے جب دھماکہ ہوا۔ اس دھماکے کی وجہ سے ہمارے گھر بھی تباہ ہو گئے، اور انہوں نے بتایا کہ اتوار کی وجہ سے ہم صبح دیر تک سو رہے تھے، زوردار دھماکہ ہوا، گھر کے سارے شیشے ٹوٹ گئے، دروازے اور کھڑکیاں گر گئیں۔ اور پاکستان میں ایران کے سفیر رضا امیری مقدم نے کوئٹہ دھماکے کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے ایکس پر اپنے بیان میں کہا کہ ایرانی حکومت ٹرین پر بزدلانہ اور گھنونے خودکش دہشت گردانہ اقدام کی مذمت کرتی ہے جس میں 20 سے زائد بے گناہ شہری ہلاک ہو گئے ہیں۔ کوئٹہ سے پشاور جانے والی جعفر ایکسپریس بلوچستان میں پہلے بھی دہشت گردی کے واقعات کا نشانہ بنتی رہی۔ یہ ٹرین صبح 9 بجے کوئٹہ سے روانہ ہوتی ہے، اگلے روز شام 7 بجے پشاور پہنچنے کا اس کا وقت مقرر ہے، اور دہشت گردی کے واقعات اور ریلوے ٹریک پر تخریب کاری کی وجہ سے مختلف مواقع پر یہ ٹرین سروس ماضی میں بھی معطل رہی ہے۔ گزشتہ برس بھی 11 مارچ کو مسلح عسکریت پسندوں نے بلوچستان کے علاقے بولان میں جعفر ایکسپریس کو ایک حملے میں نشانہ بنایا تھا اور اس ٹرین کو ہائی جیک کر کے مسافروں کو یرمغال بنا لیا گیا تھا، جس کے بعد ٹرین اور مسافروں کی بازیابی کے لیے پاکستان فوج پاک فوج نے ایک آپریشن کیا تھا، اور ISPR نے بتایا تھا کہ سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کے دوران ٹرین پر حملے میں ملوث 33 عسکریت پسندوں کو ہلاک کیا گیا، جبکہ حملے میں عسکریت پسندوں نے 18 سیکیورٹی اہلکاروں سمیت 26 افراد کو شہید کیا تھا۔ اتوار کے واقعے میں جعفر ایکسپریس تو براہ راست نشانہ نہیں بنی، لیکن اس بار اس کے مسافروں کو لے جانے والی جو شٹل ٹرین ہے اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس وقت صورتحال پاکستان کے اندر یہ ہے، کہا یہ جا رہا ہے اس وقت عام عوام کی جانب سے، یہ اس وقت کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں اس موقع پر، عید کے موقع پر جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ جناب انتہائی مخدوش ہے۔ سوالات اٹھ گئے ہیں، سوالات پیدا ہو رہے ہیں کہ موجودہ امن و امان کی صورتحال پر کیا خوشی اور امن کے ساتھ جو پاکستانی ہیں وہ اپنی عید گزار سکیں گے۔ میں یہ فوٹیج بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، ویڈیو کے آخر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس قسم کے مناظر تھے۔ یہ جناب آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ مناظر تھے پارکنگ لاٹ میں موجود گاڑیاں، یہ دھواں، یہ آگ، یعنی بڑی تعداد میں پارکنگ لاٹ کے اندر موجود جو گاڑیاں ہیں وہ بھی اس شدید دھماکے کے نتیجے میں تباہ ہو گئی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں لوگ موجود ہیں اور تباہی کے یہ جو مناظر ہیں ان کو دیکھ رہے ہیں،
اور اس تباہی کے نتیجے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ بلوچستان، پورے بلوچستان کے اندر جو ہے وہ اس وقت ریڈ الرٹ ہے، سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے پورے پاکستان کے حوالے سے، بلکہ عید کے موقع پر دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے ہائی الرٹ جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔